हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। प्रेज द लॉर्ड। खुदा यीशु मसीह की तारीफ हो, उसके नाम को जलाल देते हुए अजीज बहनों भाइयों, इस मौके को गनीमत जो हमें खुदा ने बख्शा है, इसमें खुदावंद के कलाम में से सीखते हैं। जी परमजीत। शलोम, जय मसीह की हमारे तमाम अजीजों को जिस वक्त बाइबल के नबूवत प्रोग्राम देख रहे हैं, खुदा बाप आप सबको बहुत बरकत दे। सरफराज से गुजारिश करूंगी कि दुआ के साथ इस प्रोग्राम का आगाज किया जाए ताकि खुदा मेरी, आपकी और हम सबकी मदद करे। आमीन। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद इस वक्त के लिए जो तूने बख्शा है प्यार खुदावंद। और खुदावंद यीशु मसीह तेरे यीशु नाम जो सबसे आला है प्यार खुदावंद, हमें रहनुमाई करता है, हमारी रहनुमाई करके खुदावंद हमें फतह बख्शता है, हमें आगे बढ़ाता है। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद तेरे वचन के लिए, कलाम के लिए जो खुदावंद आपने हमें बख्शा है, ताकि इसमें से सीख कर खुदावंद अपनी राहें ठीक कर सके। खुदावंद यीशु मसीह परमजीत के साथ हो, मेरे साथ हो। खुदा होंठों का जिम्मा ले, जो कुछ खुदावंद कहें आपके वचन से खुदावंद बोले, और खुदावंद पवित्र आत्मा आप हमारी मदद करना खुदावंद आगे बढ़ने में, खुदावंद समझने में। और खुदावंद यीशु मसीह जितने अजीज बहन भाई इस वक्त इस प्रोग्राम को देख रहे हैं प्यार खुदावंद, उनको भी समझ और खुदावंद हिकमत और दानाई बख्श दे प्यार खुदावंद, ताकि तेरे कलाम पर अमल करने वाले हों और खुदावंद इस बात को समझ जाएं कि आने वाले समय में क्या होने वाला है। प्यार खुदाम आपने हमें सब कुछ बता दिया है, भेद की बातें अपने लोगों को बताई हैं प्यार खुदाम। आपका शुक्रिया अदा करते हुए प्यार खुदाम इस दुआ को खुदाम आपके पवित्र यीशु नासरी नाम में मांग लेते पाते हैं। आमीन आमीन आमीन। हालेलुया जीसस, प्रेज द लॉर्ड। जी फैमिली, सफर्स में बहुत मतलब डिफरेंट राइटर्स हैं, उनकी किताबें पढ़ती हूँ। बहुत सारे ऐसे अच्छे मतलब स्पीकर हैं जिनकी मैं मतलब उनके कलाम सुनती हूँ, और ख़ास तौर पे जो प्रोफेटिकली अनॉइंटेड हैं, बाइबल की नबूवत से वाकिफ़ है और हमें वाकिफ़ करवाते हैं। मैं उनकी वेबसाइट पे जाती हूँ, देखती हूँ कि लेटेस्ट क्या हो रहा है, अगर न्यूज़ हमें ये बता रहा है तो उनके ख्याल क्या हैं, या फिर लोगों का क्या इसमें मतलब एक्सपीरियंस हो सकता है। तो ये सारी बहुत सारी बातें देखते हैं। तो मैं देख रही थी कि आज दोपहर को जैसे 4 बजे रोज़ लगता है बाइबल की नबूवत, तो मैं स्टैचू ऑफ लिबर्टी देख रही थी। तो उसमें आप कह रहे थे कि वाकई मुझे बिल्कुल ये नॉलेज नहीं थी, मुझे नहीं पता था कि जैसे हर कंट्री में एक ऐसी चीज़, एक ऐसा निशान होता है जिससे वो कंट्री पहचानी जाती है। फॉर इंस्टेंस आईफिल टावर ले लें, जैसे पेरिस इमीडिएटली दिमाग में आता है। यू नो द ग्रेट वॉल ऑफ चाइना, वॉल का नाम है तो चाइना याद आता है। बिग बेन कहें तो कहें लंदन, जैसे कह सकते हैं अजूबे। हाँ जी, तो वंडर्स ऑफ, जैसे ना मेनी वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड, तो उसमें जो है स्टैचू ऑफ लिबर्टी, तो आपने कहा मुझे नहीं पता था मतलब यू नो इसके पीछे ये कुछ है। तो कहने से बात यह है कि दुनिया का अगर बस चले और बस चलाने की कोशिश कर रहा है कि अपना वो अपने जो उनके अंदर सचमुच वाली बात है उसको डिक्लेयर कर दे कि दिस इज व्हाट वी वांट एंड दैट्स हाउ द वर्ल्ड शुड बी, है ना। एंड दे थिंक दे गेटिंग अवे विद इट। दुनिया का जो सिस्टम है वो समझता है कि ले दे के यूएनओ के हाथ में सब कुछ उन्होंने दे देना है, जिसने अपनी मतलब आखिर में मुखालिफ मसीह की सारी बातों को पूरे होने देना है। सो कहने से बात यह है कि ये जो जिन चीज़ों को हम देखते हैं, अगर हम देखें सिम्बॉलिकली, एक्चुअली ये निशान है हमारे लिए कि आखिरी वक्त में जो है दुनिया कैसे खुदा से दूर हो जाएगी। और ये निशान, इसके साथ बहुत सारे और निशान हैं जिनको हम देख सकते हैं, जो पुराने एंशिएंट ऑफ डेज जैसे खुदा के कलाम में हमें मिलते हैं। खुदा ने पहले से वार्न किया है कि आखिरी वक्त में ये चीज़ें होंगी, इनको समझना बहुत ज़रूरी है। जैसे आप वेदर देख के बता देते हैं, तो जो दुनिया के हालात है हमें भी समझ आना चाहिए। सो काफ़ी लोग हैं जो प्रोफेटिकली जो है टाइम लाइन को जानना चाहते हैं कि आखिर होगा क्या, अब नेक्स्ट स्टेप क्या है। और हमें पता है कि जैसे कैशलेस सोसाइटी यानी कि आहिस्ता आहिस्ता बनती जा रही है, पैसा कैश जो है ख़त्म होता जा रहा है। फिर सेकेंडली जो है इसको कह सकते हैं कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जब आएगा, उसमें जो है जो डॉलर है वो खत्म हो जाएगा, नई करेंसी होगी, नए तरीके से सब कुछ होगा। सो ये कहने से बात यह है कि बहुत सारी बिग चेंजेस जो है वेरी क्विकली हम देख रहे हैं और हम देखेंगे। और ख़ास तौर पे जो है ब्रिटेन का एग्जिट करना, बरतानिया का यूरोप में से निकलना, ये बहुत बड़ा नबूवती निशान है। किस लिए? खुदा के खादिम कहते हैं कि ये हमें ज़िक्र 38 की तरफ तैयार कर रहा है, उस सीढ़ी पे चढ़ा रहा है। यानी कि एग्जिट करने से बेशक पूरे यूरोप को कमज़ोर कर दिया, इसमें कोई शक नहीं है। बरतानिया ने एग्जिट किया, ये नबूवत पूरी हुई, इसने बेशक बहुत सारा झटका लगा यूरोप को गुस्सा है इस बात पे
کہ مطلب ایسی کون سی ہمارے اندر بات تھی کہ جس کی وجہ سے 40 سال کے بعد, یہ بھی پروفیٹکلی 41 یعنی کہ 41 سال میں, یعنی کہ 40 سال کا عرصہ پورا کرتے ہوئے یہ کوئٹ ہوئے ہیں برطانیہ جو الگ ہوئے ہیں. تو کہنے سے بات یہ ہے کہ جو ایزیکیل میں لکھا گیا ہے, خدا کے خادم نے لکھا ہے 38 میں کہ آخری جنگ ہوگی, آرمگیڈن جو وار لگے گا اس کی طرف جو ہے چل رہے ہیں. اور اس کے ٹو کٹ دی لانگ اسٹوری شارٹ, ان بٹوین جو سیٹلمنٹ ہو رہی ہے خاص طور پہ ایسٹ جیروسلم کو لے کر, جو جگہ کے لیے جو ہے جسے جو ہے موسٹلی اور عرب ورلڈ فیور کرتا ہے کہ وہ کیپٹل ہونی چاہیے, اور اس کے لیے جو ہے سب سے زیادہ یعنی کہ کوشش ہو رہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے اسرائیلی اور پیلسٹینین کے درمیان اطمینان ہو جائے. So I put in a lot of kind of bits and pieces in very quickly and very shortly, لیکن کیونکہ ہم نے ایک ایک بات پہ ایک ایک مدعے پہ ہم نے پروگرام کیے ہیں. رائٹ, بالکل صحیح. سو ہمارے عزیز جو ہے واقعی میں بائبل کی نبوت کے آپ بھی اب تو ایکسپرٹ ہو گئے ہیں, کیونکہ مجھے پتا ہے جب آپ کی فیڈ بیک ملتی ہے تو ہم کہتے ہیں سسٹر پہ ہم اپنے وہ بات بتائی تھی, ہمیں یہ سمجھ آئی, ایسا نہیں لگتا اس میں ایسا بھی ہو سکتا ہے. اینڈ میں بڑے خوش ہوتی ہوں, میں کہتی اس کا مطلب ہے آپ پروگرام غور سے سن رہے ہیں اور اپنی جو ہے آپ ہوم ورک کر رہے ہیں. تو آج ہم سب مل کر غور کریں گے کہ فائنل جو 7 سال آرمگیڈن لگنے سے پہلے 7 سال کے عرصے میں جو ہونا ہے وہ ٹائم لائن کو دیکھیں گے, وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ we will try and sort of cover as much as we can in this hour, کہ اس میں 7 سال سے پہلے جو ہے آرمگیڈن جنگ لڑنے سے پہلے کیا ہوگا. So interesting. بالکل, بہت انٹرسٹنگ. اوکے, جیسے ہم نے دیکھا کہ جیسے جان کیری جنہوں نے کہا تھا کہ یو ایس کے سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں, انہوں نے کہا تھا کہ بائی 2014 مئی تک میں اطمینان کر کے چھوڑوں گا, there will definitely be peace between Israel and Palestine. تو ایکچولی میں بھی ڈر گئی تھی تھوڑا سا, میں نے کہا بھی اتنی جلدی یہ پیس کروا دیں گے 2014 میں, یہ کیسے ممکن ہے؟ نہیں, میں نے کہا ہو سکتا ہے, اگر جی ہو گیا تو اس کا مطلب ہے ہم نے تو ابھی کام ہی نہیں کیا خدا کا, ابھی تو ہم نے لوگوں کو جیتا ہی نہیں, ابھی تو لوگوں کو پوری باتیں نہیں بتائی, تو یہ اگر ایسا ہو گیا تو یہ تو بہت بڑی پرابلم ہو جائے گی. تو ایسا لگنے لگا مجھے جیسے اگر 2014 مئی تک پیس کروا دیتے ہیں, یعنی کہ اس وقت ایکچولی وی ور couple of months later ہم لوگ اسرائیل میں تھے, اور میرا سفراز اپنے آپس میں بات کر رہے تھے کہ وہاں جاؤ تو پتہ نہیں چلتا کہ فلسطینی کون ہے اور یہودی کون ہے. تو مطلب ایسے خاص طور پہ جن ایریاز میں ہم جاتے ہیں کوئی ہمیں تو کوئی مسئلہ نہیں نظر آتا. یہ پولیٹیکلی سب کچھ جو ہو رہا ہے اس کا تھوڑے سے جو لوگوں کو ہاتھ میں لے کے کام کروایا جا رہا ہے وہ ضرور نیوز میں نظر آتا ہے, لیکن وہاں جاؤ تو کچھ نظر نہیں آتا. اس کا مطلب یہ ہو کہ وہاں اثر کم ہوتا ہے اور باہر پوری دنیا میں زیادہ اثر ہو رہا ہوتا ہے. ایک نیوز کو لے کے پتہ نہیں, مجھے تو لگتا ہے کہ نیوز ایڈیٹر بیٹھا ہوتا کہ ایک ہی کو بیچارے کو پروڈیوسر کہہ رہا ہوگا بس یہی سنائیں, یہی ریپیٹ کریں آن دی آور. وہ اتنا زیادہ مطلب کر دیتے ہیں کہ دیکھنے والا بھی سوچتا کہ واقعی یہ سب سے بڑی مصیبت کا جڑ یہی ملک ہے, یہاں سے یہ لڑائی ہو رہی ہے. تو دیکھتے ہیں کہ بے شک وہ گول نہیں اچیو کر پائے, کیونکہ اس وقت ہم سپٹمبر کے مہینے میں اور 2016 میں آگئے ہیں, 14 کہہ رہے تھے. تو دیکھیں پھر پیس نہیں ہوا, اطمینان نہیں ہوا. جان کیری بھی بیچارے تھک گئے, پتہ نہیں کتنی فلائٹیں لی بیک اینڈ فورتھ, لیکن میٹنگز کی, لیکن کچھ نہیں بنا. کہنے سے بات یہ ہے کہ جو آرمگیڈن لگنی ہے, بیٹل جو لڑائی لگنی ہے, وہ خداوند کے سیکنڈ کمنگ کو آنے کے لیے جو ہے ارتھ پہ لے کے آئے گی, تیار کرے. ہاللیلویا. جو دنیا میں ہو رہا ہے, یہاں کی حکومتیں جو کر رہی ہیں, وہ یسوع کو واپس لانے کے لیے تیار ہو رہی ہیں. ہاللیلویا. تو اب جو 7 ایئر کا پیریڈ ہے سفراز, اسے کہتے ہیں کہ یہاں یہ بھی کہا جائے گا کہ یہ اطمینان کا پیریڈ ہوگا. جیسے ہی ٹریٹی سائن ہو جاتی ہے, جیسے ہی, لیکن اس میں بھی ہم جائیں گے کہ کس طرح سے جو ہے پیلسٹینین اسٹیٹ مطلب کریٹ کرنا چاہتے ہیں, بنانا چاہتے ہیں. اس میں جب یہ اگریمنٹ ہو جائے گا, یہ ایکچولی ٹیمپرری ہوگا سفراز, یہ ہے نا ٹیمپرری ہوگا. یہ اس کو جب کرنا چاہیں گے تو اس میں جو ہے ویسٹ بینک کا جو ہے اس کو سورٹ آؤٹ کرنا چاہیں گے, پھر جوڈیا سمیریا جو ہے, یہ ساری جو نیگوشیشن چلے گی اس وقت جب یہ پیس ٹریٹی ہوگی, یہ جب جو سارا کچھ ہوگا. تو اس میں انٹرنیشنل کمیونٹی بھی انوالو ہوگی. اس میں جب ہوگا تو ظاہر ہے پوری دنیا اس میں مطلب ان کے جو لیڈرز ہیں انوالو ہو گئے. اب ہم میڈیا جو ہے بہت ساری باتیں, بہت ساری ایسی میٹنگز ہیں جو نہیں بتاتا کہ کیا ہو رہی, کیا ڈسکس کیے جا رہے ہیں. بس وہ موٹی موٹی جو سرخیاں ہوتی ہیں, جو ہیڈ لائنز ہوتی ہیں, اسی پہ غور کیا جاتا ہے. لیکن اگر ہم ریئلی فالو کریں کہ کہاں کہاں کیا ہو رہا ہے, اینڈ یو نو اٹس امیزنگ کہ کیسی کیسی میٹنگز جو ہیں خدا کے پروگرام کے خلاف ہو رہی ہیں. اور میں نے کافی خادموں
का जैसे मैं पढ़ती हूँ, मैं उनकी एक दो जगह उनकी वेबसाइट पे गई तो मैंने देखा खासतौर पे अर्विन बैक्स्टर जो है एंड टाइम्स पे उनको खुदा बाप ने बड़ी बरकत दी है। तो उनके एक दो मेरे सामने चीजें हैं जिनको मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। अब जो है कि ये जो पीस एग्रीमेंट सरफराज जो होना है दोनों साइड से होगा तभी पीस एग्रीमेंट होगा ना। और इसके खास तौर पे इस पे एक बात पे जो है मतलब मुश्किल अभी तक आ रही है कि जो टेंपल माउंट का एरिया है, ईस्ट जेरूसलम का जो एरिया है वो मतलब कहते हैं कि प्री जैसे बॉर्डर्स जैसे पहले 1967 से पहले जो था वो इनके यानी जॉर्डन के पास था, तो अब ये कहते हैं कि इनको दिया जाए क्योंकि ये अपनी कैपिटल बनाना चाहते हैं। तो ये उनका ये बड़ा जोर लगा हुआ है। तो इसी के लिए जो है बहुत सारी बातचीत जो हो रही है और बन नहीं पा रही। लेकिन टेंपल माउंट जो है जो जिसपे मतलब डोम ऑफ द रॉक और अल एक्सा मॉस्क खड़े हैं, उस जगह पे जो है यहूदियों का मतलब ऑब्वियसली वो यहूदियों की जगह थी, लेकिन यहूदियों का कहना ये भी है कि हमेशा उन्होंने अपने आप को पूरी दुनिया में इमिग्रेंट ही पाया। जब से कहते हैं वो पैदा हुए हैं, मतलब कहते हैं मैं एक बहुत नॉन पर्सन की इंटरव्यू को सुन रही थी तो वो खात्मा कह रही थी, वो शख्स कह रहे थे कि हमने हमेशा जो है शुरू से लेके अब तक अपने आप को इस दुनिया में इमिग्रेंट ही पाया, किसी भी मुल्क को हम अपना मुल्क ना कह सके। सो जो खुदा ने अब्राहम आइज़क और याकूब से वादा किया था, ये वादे की जमीन है, उस पे भी इनको रहने का हक नहीं दिया जाएगा, लेकिन इसके लिए लड़ेंगे। ये जो अब जो बन गया है ये मुल्क यानी कि जो स्टेट बन गई इजराइल, इसके लिए अब यहूदी किसी भी कीमत पे जो है इस जेरूसलम को नहीं छोड़ेंगे। लेकिन नहीं छोड़ेंगे उसके बदले में उनको क्या बर्दाश्त करना पड़ेगा, क्या कुछ सहना पड़ेगा, मैं आगे चलकर बताऊंगी। लेकिन टेंपल माउंट जो है ये एक शेयर्ड एग्रीमेंट होगा। जो टेंपल माउंट है उसके ऊपर जो है टेंपल जो है वो बनाया जाएगा। कहते हैं कि जब से ये कॉन्फ्लिक्ट हुआ है, जब भी मतलब जब से ये बात चल रही है, पूरी दुनिया में ये ओनली 37 एकर्स ऑफ लैंड है। 37 एकड़ की लैंड ऊपर वाला सारा जी बिल्कुल। और वो जो है उसमें वो शेयरिंग एग्रीमेंट किया जाएगा बिटवीन मुस्लिम्स एंड इजराइलीज, यहूदियों और दोनों के साथ जो है ये अंडर इंटरनेशनल सुपरविजन के अंडर होगा। यानी कि वो वक्त आने वाला है, जैसे एंटी क्राइस्ट होगा, फॉल्स प्रॉफिट होगा और शैतान, तीन चीजें जो होगी, तीन जन। तो ये जो हैवान का सियासी निजाम है, पॉलिटिकल सिस्टम है हैवान का, हाँ जी, बीस्ट का, उसके अंडर ये उसके अंडर इंटरनेशनल सुपरविजन के अंडर ये आ जाएगा और तीसरा टेंपल बिल्ड किया जाएगा। So far there's been 2 temples, they were both destroyed। अब जो है तीसरा टेंपल जो है वो बनाया जाएगा। कहाँ? उसको जगह वो जो डोम ऑफ द रॉक है और अल एक्सा मॉस्क है उसके दरमियान में जो थोड़ा सा खाली जगह है वहाँ वो टेंपल के लिए अरेंजमेंट किया जाएगा। और इसको कहते हैं इंटरफेस, यानी कि सब मजहबों को एक साथ मिला लेना कि कोई बात नहीं, भाई भाई हैं, हमारे मजहब को टॉलरेट करें, यानी कि एक दूसरे के मजहब को बर्दाश्त करना होगा। तो ये जो है अच्छा, फिर जो आगे और भी हैं कि कम से कम भी 650,000 यहूदी लोग हैं जो 1967 जैसे मैं कहा प्री बॉर्डर उसके हवाले से जो है सेटलमेंट है जहां जो जेरूसलम के बिल्कुल करीब है, वहां 650,000 जो यहूदी बसे हुए हैं। ओके, कहा जाता है कि ये दोनों जो है मतलब ये रहेंगे एज इट इज ड्यूरिंग दिस टाइम। जब ये टेंपल बनेगा सब कुछ होगा तो ये सब कुछ एज इट इज रहेगा, ठीक है। और इसको कई बार हमने बेंजामिन नेतन्याहू को भी स्टेटमेंट देते हुए कहा है कि अगर फलस्तीनी आके इजराइल में रह सकते हैं एज अपना घर बना सकते हैं, तो अगर हमारे लोग नहीं तो यहूदी क्यों नहीं। तो बहुत सारे जो फलस्तीनी रहते हैं, अरब्स रहते हैं इजराइल में, वो बहुत खुश हैं और बहुत हिफाजत में अपने आप को वो मतलब महफूज समझते हैं। बिल्कुल। और जितने भी अटैक्स होते हैं मोस्टली आप देखें वो बाहर से आने वाले लोग करते हैं, जिनको विचार वे जो भी आप कहना चाहें, बड़ा सेंसिटिव सा सब्जेक्ट होता है जब ऐसी बात करते हैं। बट लेकिन हमें पता है कि बहुत कुछ मतलब वॉर लगता है, खत्म हो जाता है, लेकिन हम बताना चाहते हैं कि 7 साल के अरसे के बाद ये क्या मतलब आर्मगेडोन जब लगेगा, जंग लग रही उससे पहले क्या होना है। सो देयर इज सो मच, मैं इसको कट कर डाउन कर रही हूँ। अच्छा, फिर जब जो टेंपल बन जाएगा सरफराज, वो जो है यहूदियों के लिए यानी कि एक जगह मुकर्रर कर दी जाएगी, हैकल के लिए वो इंतजार करते हैं। लड़ाई भी सी बात की है कि अगर जो है मुस्लिम्स अपनी प्रेयर्स कर सकते हैं तो यहूदी क्यों नहीं उस जगह पे, हालांकि क्योंकि बाप अब्राहम
نے دی उनको थी। तो कहने से बात ये है कि वो टेंपल भी वहीं था, तो इसलिए जो है उनके हक बनता उनकी जगह है, ठीक है। लेकिन जो दुनिया का सिस्टम है, जिस तरीके से जो पॉलिटिकली मतलब उनको जो घसीट लेते हैं हर बात में, तो उससे जो है इनको रिहाई मिलेगी और इनके लिए टेंपल बना दिया जाएगा। जब टेंपल बन जाएगा तो जाहिर उसमें सैक्रिफाइसेस देनी पड़ेगी, कुर्बानियां देंगे, जैसे तोरा में लिखा हुआ है, तो कुर्बानी देंगे। उसमें क्या कहते हैं कि उस वक्त जो है एनिमल राइट्स वाले जो एक्टिविस्ट्स है ना, वो रोज जब ब्लडशेड को देखेंगे तो वो खड़े हो जाएंगे, वो कहेंगे कि ये कुर्बानियां, ये जानवरों के साथ ज्यादती हो रही है, ये अपने ही कुर्बानी, पहले जो हो रहा है वो नहीं करेंगे, नहीं। लेकिन इससे जो है जो वर्ल्ड वाइड लोगों को ना जैसे अटेंशन मिल जाएगी, दुनिया के पूरे लोग कहेंगे हाँ भी इतने खून खराबा करने की क्या जरूरत है, इतने जानवर मारने की क्या जरूरत है। हालांकि कम से कम भी आई थिंक, मैं एग्जैजरेट नहीं करी, कम से कम 2 मिलियन जो एनिमल स्लॉटर किए जाते थे जब ईद होती थी, जब ईद फसा होती थी, लोग जानवरों की कुर्बानी देते थे, टेंपल में आते थे, तो कम से कम भी 2 मिलियन पीपल गैदर करें तो इमेजिन करें कितने मिलियन का जो जानवर था वहाँ स्लॉटर किया जाता था। और आपने हाल ही में देखा था, आपने एक न्यूज़ देखी थी, वन ऑफ द कंट्रीज जिसमें जो था इतने जानवरों की कुर्बानियां दी गई ईद पे कि वो जो उसको बारिश हो गई और लहू जो था स्ट्रीट्स पूरी ब्लड की बन गई। देखा आपने? ऐसे ही बिल्कुल ऐसा हुआ, न्यूज़ में देख रहे थे। सो जो है ऐसा हो सकता है उस वक्त हो और लोग कहें भी इतना खून गिराने की यानी कि शेड करने की क्या जरूरत है। तो एनिमल जो राइट्स वाले एक्टिविस्ट हैं वो इसकी ऑपोजिशन करेंगे, और लेकिन यहूदी कहेंगे भी ये तो हमें तोरा में फरमाया है खुदा ने, ये तो हमारे मजहब का हिस्सा है कुर्बानी जानवर की देना। लेकिन ये करते कराते जो है इसके बाद जो है नेक्स्ट सीन जो होगा वो मुखालिफ मसीह जो है टेंपल में खुद खड़ा होगा। और क्या लिखा है, खुदा यीशु मसीह ने भी इसका हवाला दिया, मसाया ने खुद कहा। अब क्या होगा, ये जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है इसको कौन लीड कर रहा होगा, खास तौर पे एंटी क्राइस्ट मुखालिफ मसीह को लीड कर रहा होगा, और वो उसको वो इस जगह पे आप पहुंच जाएगा कि वो जबरदस्ती यानी कि वो कहेगा कि जबरदस्ती करना शुरू करेगा और कहेगा कि कुर्बानियां आज से बंद, यानी 3.5 साल के बाद जो कहेगा कि कुर्बानी देना बंद कर देगा। तो क्या करेगा उसके बाद जो है वो ही विल ऑब्वियसली, खुदा के कलाम में लिखा है कि जब तुम मुखालिफ मसीह को उस पाक जमीन पे मकरूह चीज को खड़ा हुआ देखो तो समझो कि खुदावन का आना नजदीक है। बिल्कुल। अच्छा, इसके बाद जब वो मना करेगा, यहूदी लोग तो अपसेट होंगे, नाराज होंगे, वो तो मतलब उनका हक बनता उनसे छीन लिया जाएगा। तो इसके बाद क्या होगा कि इसके बाद कहते हैं कि एक और जूइश होलोकॉस्ट होगा। जैसे जर्मनी में 6 मिलियन यहूदी लोग जो थे मारे गए थे, हलाक कर दिए गए थे, शहीद हुए थे। सफराज कहते हैं कि ये भी सबसे बड़ा हॉलोकॉस्ट यहूदियों के साथ हुआ। क्यों? क्योंकि टेंपल से निकाल दिए जाएंगे, उनको मना कर दिया जाएगा, खून खराबा होगा, लड़ाई होगी। तो उसमें कहते हैं कि जो टेंपल माउंट, इस पे जो इतना ज्यादा इस पे जंग होगी यहूदियों की और अरब्स की, मतलब पैलेस्टीनियन की, कहते हैं ऐसा आपने कभी नहीं देखा। और सडनली जो है खुदावंद कहते हैं कि ये अचानक होगा, ऐसे नहीं कि प्लान करके होगा। लेकिन अब भी जो कहते हैं, मैं फर्स्ट टाइम ये टीवी पे कहने जा रही हूँ, आप मतलब जो इंटरनेट सर्फर है वो तो जानते हैं कि जब देखते हैं एंटी क्राइस्ट डालो तो फौरन बहुत सारे जो नॉन रिलीजियस लीडर्स हैं या प्रेसिडेंट ओबामा है उसकी शक्ल आ जाती है। लोगों ने बड़ी बड़ी फनी कमेंट्स दी होती है, और यहाँ तक भी कहा होता है कि प्रेसिडेंट ओबामा जो है उसमें 6 या 7 ऐसे पॉइंट्स, ऐसी बातें हैं जिससे पता चलता कि यही मुखालिफ मसीह होगा। लेकिन कहने से बात हर बंदा अपने ख्याल पेश करता है। तो जब मतलब मुखालिफ मसीह जब आएगा तो वो कहते हैं कि वो इतना ऑलरेडी कम्युनिटी में, सॉरी वर्ल्ड वाइड, इतनी उसकी फेम और इतना वो एडजस्ट हो चुका होगा कि उसको कबूल करना लोगों को मुश्किल नहीं लगेगा। वो इतनी चालाकी से आएगा, शैतान भी ऐसे खामोशी से और चालाकी से और छुप कर आता है। लेकिन कहते हैं कि जब मुखालिफ मसीह भी होगा वो ऑलरेडी एक नोन फिगर होगा, और वो जो पीस कराने में माहिर होगा, और वो जो थोड़ा सा मतलब यहूदियों को भी फेवर करेगा, लेकिन अंदर उसके कुछ और प्लान्स और एजेंडे होंगे। लेकिन वो दोनों पार्टीज को जो है बेवकूफ बनाएगा, यानी कि यहूदियों को भी और अरब्स को भी। लेकिन हम ये कह सकते हैं कि वो एक हर दिल अजीज, सियासी तौर पर हर दिल अजीज, हर जो जितने प्रेसिडेंट हैं, जितनी हुकूमतें हैं, उसे पसंद करेंगी, उसके पसंद करेंगे, बड़ा अच्छा शख्स है,
اور یہ ہمارے فیصلے کر سکتا ہے اور ہمیں ہر طریقے سے یہ پوری دنیا کو چلا سکتا ہے. یہاں تک وہ فیور لے لے گا, جتنی دنیا میں گورنمنٹ چل رہی ہیں ان سے وہ فیور لے گا تاکہ اپنا ایجنڈا جو پورا کر سکے, لیکن وہ ہر دل عزیز یعنی سب کا فیورٹ ہوگا. یس, اور یہ کہتے ہیں کہ مطلب جیسے میں نام لے بھی لوں لیکن آپ سمجھتے ہیں, وہ کہتے ہیں آلریڈی وہ ایگزسٹ کر رہا ہوگا, آلریڈی اس نے اپنا ایک نام بنا لیا ہوگا. جب وہ UN اسے پیش کرے گا نیو ورلڈ آرڈر میں, جب یہ سب کچھ ہونا شروع ہو جائے گا تو کہتے ہیں کہ اس کو لوگوں کے لیے کوئی اس مشکل نہیں ہوگی اسے ایکسیپٹ کرنا, اسے بلکہ پسند کریں گے. جیسے سفراز نے کہا کہ اس کی ہر چیز جو ہے لوگ کہیں گے بس یہی تو کہہ رہا ہے, اچھا ہی تو کر رہا ہے, ٹھیک ہی تو صلح کرا رہا ہے. اور دنیا میں بھوکے جو کنٹریز ہوں گے, بھوکے لوگ ہیں, ان تک یہ خوراک پہنچاتا ہے. اور ابھی ریسنٹلی مطلب جو ریسنٹلی میرے خیال بس لاسٹ ایئر کہ مطلب ایک ایسی کنٹری کو اتنی بڑی ملینز میں جو ہے مطلب ان کو ایڈ دی گئی اور سارا پوری دنیا چلا اٹھی, یہاں بھوکے مر رہے ہیں اور اس ملک میں اتنا ٹیررزم ہے, اتنا کرپشن ہے, اتنی بڑی اماؤنٹ آپ نے امریکہ نے ان کو دے دی. سو کہنے سے مراد ہے یہ جب یہ ڈونیشنز بھی دیتے ہیں تو اپنا گڈ بکس میں آنے کے لیے کنٹری سے فیور لینا ہوتا ہے لیٹر آن, لیکن اس کو کہتے ہیں پالیٹکس, جو میں اور آپ جو نہیں سمجھ سکتے. اچھا, اب جبکہ یہ سلسلہ شروع ہو جائے گا, ٹیمپل کی مطلب بند کروا دیا جائے گا کیونکہ اس میں قربانی نہیں دی جائے گی, تو بہت لڑائی جھگڑا ہونا شروع ہو جائے گا. تو امیڈیٹلی خداوند کہتے ہیں یہ اچانک ہوگا, اچانک ہی ہوگا. کیسے تھا؟ جب خداوند نے حکم دیا موسیٰ کو جا کے میری قوم کو چھڑا کے لیا. تو یہ جو چیزیں ہم اولڈ ٹیسٹمنٹ میں بھی دیکھ سکتے ہیں. اگر ہمیں خدا کے پاک روح جی سے حکمت مانگے اور بائبل اسٹڈی میں زیادہ وقت گزارے تو خدا جو ایسے چینلز بناتا ہے آپ کے دماغ کے اندر اور کھولتا جاتا ہے, اور وہ کیسے اس میں فیلنگ ہوتی ہے پھر خدا کے کلام کی کہ آپ مطلب وداؤٹ اینی ڈاؤٹ جو ہے شیئر کر سکتے ہیں اور دعوے کے ساتھ کہہ سکتے ہیں. اولڈ ٹیسٹمنٹ میں جب موسیٰ کو کہا جا میری قوم کو چھڑا لا, میرے لوگوں کو گھر لے کے آ, جب وہ گیا تو کیا خدا نے کہا جلدی کرنا, جلدی کرنا, ایسا نہیں ہو کہ شیطان کو موقع دینا ہے کہ روک سکے. تو اس وقت بھی خداوند نے کہا آخری وقت میں یہ جو سلسلہ ہوگا یہ جلدی ہوگا, سڈنلی ہوگا, اچانک ہوگا. اور خداوند نے کیا کہا, متی رسول کی انجیل میں ہے, اس کو ہم پڑھیں گے لیکن میں بتا دیتی ہوں, اس میں لکھا کہ جب اس طرح سے یہ آفت یہودیوں پہ آن پڑے گی کہ وہ کوئی بھی اپنے گھر سے, اگر وہ کہتے چوبارے کے اوپر یعنی کوٹھے کے اوپر ہے تو نیچے نہ جاوے, اور کوئی اپنے کپڑا کوئی سامان نہ اکٹھا کرے, بس اپنی جان بچانے کی کرے اور بھاگے وہاں سے. کیا ہوا, یہ سین جو ہے ہم اولڈ ٹیسٹمنٹ میں دیکھ سکتے ہیں. جب یہودی لوگوں کو خدا نے وارن کیا, ان کو بتا دیا کہ میں نے تمہاری دہائی کو سن لیا, میں تمہیں چھڑانے کے لیے آیا ہوں, تو کیا ہوا کہ وہ موسیٰ نے کہا جلدی تیار ہو جا, اور ہمیں جو ہے جلدی سے نکلنا کرنے کی ضرورت نہیں ہے, پہلے سے تیار ہو جا. ہاں جی, تو یہ جو بات ہے خدا نے اس وقت کے لیے کہی ہے کہ لوگ بے شک وہ ہاؤس ٹاپ پہ ہوں لیکن وہ نیچے نہ جائیں, اپنے کپڑے لینے کے لیے کوئی چیز لینے کے لیے نہ جائیں, کیونکہ خدا نے کہا وہ مصیبتوں کا ایسا وقت ہوگا جو آج تک کبھی نہیں ہوا. ایسی مصیبت یروشلم میں اس وقت ہوگی سفراز, کبھی کسی قوم پہ نہ آئی ہوگی. وہ مجھے تو ڈر لگتا ہے, you know, and I'm just thinking about Moses being in an alien country, ایجپٹ میں, مصر ان کا اپنی کنٹری تھوڑی تھی, اور فیرو کے پاس ساری طاقت تھی, قوت تھی, کسی کو مروا سکتا تھا, کسی کا بھی کچھ کروا سکتا ہے. لیکن جب خدا کا حکم ہوا تو موسیٰ نے کہا دیکھو میرے بہن بھائیو, دیر نہیں کرنا, جیسے میں تمہیں بتاتا ہوں ویسے ہی تم کرو تاکہ ہم بچ کے نکل سکیں یہاں سے. تو اسی طرح سے خدا جی نے کہا اس وقت کے لیے یہودیوں سے کہہ رہے ہیں کہ تم لوگوں نیچے نہیں جانا, کوئی چیز نہیں اکٹھا کرنا, کیونکہ ایسی ٹریبولیشن, ایسی مصیبت کبھی نہ آئی تھی کہ اس وقت یہ ہوگی. اور بہت سارے یہودی بچ نکلیں گے, سفراز یروشلم سے نکل جائیں گے اس وقت, جورڈن کی طرف چلے جائیں گے, جوڈیا کی طرف چلے جائیں گے, نکل جائیں گے. لیکن بہت سارے یہودی ہلاک ہو جائیں, کوئی شک. بہت سارے عورتیں, بچے, مرد جو ہیں اور جو بزرگ بیمار ہوتے ہیں اپنے گھروں میں, وہ کہاں جائیں گے سرفراز. بچے ہیں, ماں باپ اگر ہوش میں ہوں گے تو بچوں کو نکال سکیں گے, لیکن لکھا کہ اس وقت جو ہے ایسا وقت ہوگا, خدا نے یسوع نے فرمایا کہ بہت سارے ہلاک ہو جائیں گے. اچھا, اب اس کے بعد جو مصیبتیں ہیں, اب ہاف وے تھرو ہم آ گئے ہیں, ٹھیک ہے, جو مطلب کہ یہ مصیبتیں جو ہو گئی ہیں, لیکن یہ بہت بڑی مصیبت کے لیے جو ہے یہ چھوٹی چھوٹی مصیبتیں لگے گی, کیونکہ جب بڑی جنگ لگنی ہے, او مائی گاڈ, جب میں اسے پڑھ رہی تھی میرا اوپر والی سانس اوپر اور نیچے والی نیچے رہ گئی. اس میں اب دیکھیں یہ بنتا جا رہا ہے, کتنے بھاگ گئے ہیں,
چھوڑ کر اور کتنے جو ہے ہلاک ہو گئے ہیں. اب جب کہ وہ مخالف مسیح سرفراز کھڑا ہو جائے گا, اس جگہ پہ کھڑا ہو جائے گا ڈیورنگ دا فائنل 3.5 ایئر, جو اینٹی کرائسٹ ہے, پھر وہ اپنی جو اتھارٹی کو جو ہے کنٹرول میں لے لے گا. وہ کسی کی نہیں پھر سنے گا سرفراز, صحیح بات, وہ کنٹرول میں فل لے لے گا, اور وہ کیا کرے گا, جو بھی اس کے خلاف آئے گا سرفراز, اس کو وہ جو ہے ختم کر دے گا. اس کے خلاف کوئی بھی آئے گا اس کو ختم کر دے گا. اور خدا یسوع مسیح نے یہ فرمایا, میں پھر تم سے کہتا ہوں, میں سچ سچ تم سے کہتا ہوں کہ اس وقت کوئی بھی جان نہ بچے گی اگر وہ دن یا ٹائم وہ شارٹ نہ کیا جاتے, گھٹایا نہ جاتا. اچھا, آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ نہیں بالکل پیم, بڑی اچھی بات کیا کہ یہ جو آپ نے فرمایا, یہ مذہبی نظام جو یہ پہلے 3.5 سالوں میں ایک مذہبی نظام بنایا جائے گا جو سارے مذہبوں کو اکٹھا کر کے بنایا جائے گا, اور بڑے بڑے جو لیڈر مذہبی لیڈر ہیں اس میں بڑی تیزی سے آئیں گے, ممبر بنیں گے, اور جو حیوان جو بنائے گا اس کو پیم قصبی کہا گیا ہے, ٹھیک ہے, اس کو کہ مذہبی نظام ہے, اور حیوان کا جو نظام ہے, سسٹم ہے, وہ سیاسی نظام ہے. 2 نظام چل رہے ہوں گے. پہلا جو 3.5 سال مذہبی نظام بھی اسی کے ساتھ دیں گے. بڑے بڑے لوگ کہیں گے یہ بڑا اچھا شخص ہے, بڑے اچھے کام کر رہا ہے, یہ ہمیں روٹی دے رہا ہے, فیصلے کروا رہا ہے, ہمیں پیسے دے رہا ہے. کیونکہ یہ جو ایک ایسی ورلڈ گورنمنٹ بن جائے گی جس میں سب سے ID نمبر ہر انسان کو ملے گا, یعنی کہ وہ مخالف مسیح یعنی کہ جو ہے اینٹی کرائسٹ, ان کو 666 کا نمبر 6 کا نمبر جب تک ان کے پاس نہ, یعنی کہ ہر ایک کو ایک اس کو کہیں گے گلوبل ID نمبر ہوگا. پوری دنیا کا کسی بھی گاؤں میں, قصبے میں, یہاں کچھ مطلب آپ سوچ نہیں سکتے, ہر انسان کو گلوبل یہ یعنی کہ ID نمبر دیا جائے گا. جب یہ دے دیا جائے گا سرفراز, تو کیا کرے گا وہ پھر سب جو اس کو سبمٹ کریں گے, اس کو خدا مانیں گے, کیونکہ مطلب یہ ان کو دے گا, ان کی ضرورت کے مطابق ان کی ضرورتیں پورے کرے گا. لیکن جو مطلب نہیں لیں گے ان کو وہ ختم کرے گا, راستے سے ہٹائے گا. جاب لینے کے لیے, خریدنے کے لیے, بیچنے کے لیے وہ گھٹنوں کے بل لوگوں کو لے آئے گا, اتنا مجبور کر دے گا کہ لوگوں کو اپنے نیز پہ آ جائیں گے اور کہیں گے ہمیں جلدی سے یہ ID نمبر دو, ہمارے بچے بھوک سے مر رہے ہیں, ہم خود مر رہے ہیں, ہمیں دوائی چاہیے, ہم کمزور ہیں. اب تو جاتے ہیں نا, پرسکرپشن لیا ڈاکٹر سے, دوائی لے لی, ٹھیک ہو گئے, پھر بیک ٹو ورک. بٹ ان دوز ڈیز جب تک 666 یعنی کہ شیطان کا نمبر نہ ہوگا تب تک جو ہے کہتے ہیں کہ کوئی نہیں ملے گی. اس سے کہتے ہیں کہ ایک نیا کیا کہتے ہیں نظام, ایک نیا نظام, نیو ورلڈ آرڈر جسے کہتے ہیں, یہ ہوگا. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اینٹی کرائسٹ جو ہے اس کی گلوبل گورننس ہوگی, یعنی کہ پوری دنیا پہ وہ حکومت کرے گا, اور جسے چاہے گا اسے مروا دے گا, جو اس کا من کرے گا وہ کر سکتا ہے. ابھی آج تک کہتے ہیں ایسا کوئی بھی سرفراز انسان نہیں آیا. چلو ہٹلر آیا, ہٹلر نے تو ایک ٹارگٹ کی, ایک مطلب ایک ریس کو یعنی کہ ٹارگٹ کیا, لیکن یہ تو پوری دنیا کو سرفراز کنٹرول میں لے گا, اور جو اس کے آگے نہیں جھکے گا اس کو جو ہے یہ حکم دے گا تو اسے راستے سے ہٹا دیا جائے گا. اب جب یہ 7 سال سرفراز ختم ہونے کو آ رہے ہوں گے, کیونکہ دنیا میں اتنی زیادہ دہشت گردی ہوگی, I don't know کہ اب ہم کہتے ہیں کہ اتنا وقت خراب آ گیا, میں امیجن کروں اس وقت کتنا برا خراب ہوگا, اور اس سے بھی زیادہ مطلب بدتر ہوگا, خراب ہوگا. امیجن کریں جسٹ. اور اس وقت بائبل مقدس میں یہ بھی لکھا ہے کہ اس وقت آفتیں آنی شروع ہو جائیں, آفتیں اتنی زلزلے, جیسے کہ متی 24 باب میں بھی لکھا ہے. لیکن اس سے زیادہ پھر یہ جو اینٹی کرائسٹ کا جو سماں چل رہا ہوگا 3.5 سال پہلے تو بڑے پیسفل ہوں گے, لیکن پھر جب وہ فٹ ہو جائے گا, جب فٹ ہو جائے گا پھر کہے گا کہ میں اپنے آپ کو خدا بنائے گا, وہ اور اس کے بعد ہی بنائے گا 3.5 سال کے بعد, جب سیکریفائسز وہ روک دیں گے تو وہ کہیں گے ہٹاؤ اس کو, مذہب کی وجہ سے ساری لڑائیاں ہیں, نہ کوئی مسلم ہے, نہ کوئی جوئش ہے, نہ کوئی کرسچن ہے, میں ہوں رب, مجھے پوجا کرو, میری کرو, اور وہ اپنا کیسا بت بنا لے گا وہاں. بالکل, یہ جو میتھیو میں لکھا ہے, عزیز بہنوں بھائی آپ پڑھ لیجئے, 24 باب ہے متی رسول کی انجیل اور اس کی 15ویں آیت. پس جب تم اس اجاڑنے والی مکروہ چیز کو جس کا ذکر دانیل نبی کی معرفت ہوا مقدس مقام میں کھڑا ہوا دیکھو, پڑھنے والا سمجھ لے, آپ بھی بائبل مقدس کو پڑھتے آپ سمجھ لیں کہ مکروہ چیز کہاں کھڑی ہوگی, اور یہ جو ہے ہیکل پہلے بنے گی اور مکروہ چیز وہاں بعد میں وہاں گاڑی جائے گی, رکھی جائے گی, کھڑی کر دی جائے گی, یعنی وہ بت. اور 16ویں آیت, تو جو یہودیہ میں ہو جب یہ بت وہاں فٹ ہو گیا
یا مکروہ وہ جو مکروہ چیز یا انسان ہے وہ اپنے آپ کو اس نے کھڑا کر لیا تو جو یہودیہ میں ہوں وہ پہاڑوں پر بھاگ جائیں، جو کوٹھے پر ہوں وہ اپنے گھر کا اسباب لینے کو نیچے نہ اترے، اور جو کھیت میں ہو وہ اپنا کپڑا لینے کو پیچھے نہ لوٹے، مگر افسوس ان پر جو ان دنوں میں حاملہ ہوں اور جو دودھ پلاتی ہوں۔ بس دعا کرو کہ تم کو اجاڑوں میں، تم کو جاڑوں میں یعنی سردی کے دن نہ ہو۔ آپ مطلب کہ وہاں کہاں آپ بچوں کے ساتھ بچوں کو گرمائش دیں گے، یا آپ کے پاس اتنے دوڑتے ہوئے کپڑے ہوں گے کہ سردیوں کے دن شاید کئی علاقوں میں تو بڑی سنو پڑی ہوتی ہے۔ تو لکھا ہے بائبل مقدس، انجیل مقدس عزیز جانو بھائیو، متی رسول کی لکھی ہوئی انجیل یعنی خداوند یسوع مسیح کے حکم سے لکھوائی گئی، بس دعا کرو کہ تم جاڑوں میں یا سبت کے دن بھاگنا نہ پڑے، کیونکہ اس وقت ایسی بڑی مصیبت ہوگی کہ دنیا کے شروع سے نہ اب تک ہوئی نہ کبھی ہوگی، اور اگر وہ دن گھٹائے نہ جاتے تو کوئی بشر نہ بچتا، مگر برگزیدوں کی خاطر وہ دن گھٹائے جائیں گے۔ آمین۔ اوکے، اب جو ہے جب کہ جیسے کہ 7 سال یہ ختم ہونے کو آئیں گے، کیونکہ بہت خون خرابہ ہوگا، بہت سارے یہودی مارے جائیں گے، بہت ساری عورتوں کی بے حرمتی ہوگی، بہت سارے بچے بے گھر ہو جائیں گے، مطلب تباہ ہو جائیں گے، لیکن کچھ جو بچیں گے۔ لیکن جیسے ہی 7 سال یہ ختم ہونے کو آئیں گے، اینٹی کرائسٹ کا جب دور، یہ بڑا اس نے 3.5 سال بڑا اطمینان اور 3.5 سال اس سے رج کے تباہی مارنی پوری دنیا کی، یعنی کہ شیطان ابلیس نے گھس جانا اس کے اندر، اور انہوں نے مل کر جو ہے نا خدا کے خلاف جتنا ریونج لے سکیں گے، بدلہ لے سکیں گے، وہ اس وقت وہ کریں گے۔ اچھا، تو کہتے ہیں کہ اس وقت جب یہ 7 سال ختم ہونے کو آئیں گے تو جو فلسطینی ہے وہ ڈیمانڈ کریں گے، کیونکہ یہ تو جو ایگریمنٹ ہوگا 7 ایئر کی پیس ٹریٹی ہوگا، یہ ٹیمپریری تھا، یہ مطلب لانگ ٹائم نہیں، لائف ٹائم کے لیے یہ اینٹی کرائسٹ ٹیمپرری جو ہے صلح ان کی کروائے گا، یہ اٹرنل نہیں ہوگی، آلویز نہیں ہوگی، لیکن تھوڑے عرصے کے لیے۔ لیکن اب فلسطینی وہ کہیں گے، انٹرنیشنل کمیونٹی سے وہ کہیں گے کہ تم لوگوں نے تو ہمارے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ اس جگہ کو ہمیں دیں گے، یہ جو ٹیمپل ماؤنٹ ہے، یہ یعنی کہ جو اس کو ہم کیپٹل بنانا چاہتے ہیں، یہ اس کو ہمیں چاہیے۔ تو جو دنیا کی پوری یعنی کہ ورلڈ کمیونٹی ہوگی وہ کہے گی کہ ہاں یہ صحیح بات ہے، ہم نے آپ سے وعدہ کیا تھا، اب یہ اگریمنٹ جو مطلب ہے اس کو توڑ تو نہیں سکتے، تو یہ ابھی پیس ٹریٹی جو کرائی اس میں نہیں ہوا، لیکن اب جو ہے ڈیمانڈ کریں گے، اور آخر میں جو ہے واقعی سرفراز اتنا زیادہ مطلب وہاں جنگ لڑائی ہونی ہے کہ وہ کوشش کریں گے کہ اس کو جو ہے ٹیمپل ماؤنٹ کو دے دو، اور اس کو جو ہے وہ ڈیمانڈ کریں گے، یونائٹڈ نیشنز کے پاس جائیں گے اور وہ کہیں گے کہ اس جیروسلم ہمیں دو، لیکن جو یہودی ہوں گے وہ کہتے ہیں ڈٹ جائیں گے اور وہ ہار نہیں مانیں گے۔ وہ جو ہے اس کے دوران جو بہت ساری جنگ لگے گی، فائنلی جو ہے ملٹری فورس بھیجا جائے گا اس جیروسلم کو لینے کے لیے، جو ہے اس کے اندر یو این جو ہے وہ ریئیکٹ کرے گی سرفراز، اور جو ہے وہ فوج کو، بڑی فوج کو بھیجے گی اس کے اندر، اور جو انٹرنیشنل ملٹری الائنس ہے وہ کہتے ہیں ایسی انویژن وہ اسرائیل پہ آرڈر کریں گے، ایسا انہیں فورس کریں گے، یو این ریزولوشن میں یہ آ جائے گا، وہ کہیں گے کہ یہ ان کا بنتا ہے، ان کو دو، لیکن یہودی جو ڈٹے رہیں گے۔ اس وقت سرفراز جو کچھ ہونے والا ہے نا، جو جب اسرائیلی جو ہے فورسز کے اگینسٹ وہ لڑیں گے، اب کتنے ہیں یہودی، ویسے ہی تھوڑی سی قوم ہے، چھوٹی سی قوم ہے پوری دنیا میں، تو اس وقت جو انٹرنیشنل کمیونٹی نے جو مطلب ڈیسائیڈ کر لیا ہوگا کہ واقعی ان کو دے دینی چاہیے۔ اب یہودیوں کو جیسے مطلب شیطان چاہتا ہے کہ ان کو مار دو، ان کو ختم کر دو، ان کو سمندر میں پھینک دو، ان کو صفائی کر دو، تو اب وہ سوچے گا کہ اس کا وقت آ گیا ہے، اور وہ جو ہے اپنی فورسز بھیجے گا، یعنی کہ یو این او مطلب کمانڈ کرے گا، حکم دے گا کہ یہ ہم نے ڈیسیجن لیا ہے کہ فوجیں بھیجی جائے اور زبردستی اس کا قبضہ کیا جائے، جس کے لیے پیس ٹریٹی مطلب کرنا چاہ رہے تھے، آج تک کرنا چاہ رہے لیکن نہیں ہو پا رہی۔ تو اس وقت وہ کہیں گے سارے اکٹھے ہو کے، اور فائنلی جو یو این آرمی ہوگی سرفراز، جو بہت بڑی آرمی ہوگی، وہ یروشلم کے چاروں طرف پھیل جائے گی اور وہ یروشلم کو اپنے گھیرے میں لے لے گی۔ اور جیسس نے کیا کہا، جب تم یروشلم کو گھرا ہوا دیکھو تو جان لو کہ میرا آنا نزدیک ہے۔ لکھا ہے نا ایسے، جب تم یروشلم کو فوجوں سے گھرا ہوا دیکھو تو جانو کہ میرا آنا نزدیک ہے۔ تو جو ہے جیسس جو مطلب یو این کی جو آرمی ہوگی، اس نے پورے یروشلم کے باہر سے گھیر لیا ہوگا، اور یہ جو نبوت ہے گلوبل آرمی جو ہے سرفراز آدھے یروشلم کو کیپچر کر لے گی، یعنی کہ آدھا اسیری میں لے لے گی، جیسے 14 باب زکریا 14 باب، بالکل آدھا شہر لے لیا جائے گا، اور وہ کہیں گے کہ اب وقت آ گیا کہ انہیں ہم میپ سے مٹا دیں، اب وقت آگے اتنی آرمی اور اتنے سے یہ لوگ ہیں، ان کو ختم کرنے کا پہلے بڑی کوشش کی، لیکن اس وقت جو حیوان کہے گا
یعنی جو اینٹی کرائسٹ ہے وہ چاہے گا کہ اب جو موقع ہے کہ ان کو پوری دنیا سے یہودیوں کو ختم کرنے کا، ان کی وجہ سے ہی ساری پرابلم ہے، ان کی وجہ سے ہی مطلب کتنی یہ ایک اور اس بات میں پلیز ریمائنڈ می ٹو کم بیک ٹو دس، لیکن اس میں یہ بات مجھے یاد آتی کہنا ضروری ہے، اس سمر میں بھی دیکھیں، پچھلے سمر میں دیکھیں کتنا یہودیوں کے خلاف جلوس نکالے گئے، اس میں فرانس پیچھے نہ رہا، برطانیہ پیچھے نہ رہا، امریکہ دیکھ لیں کون سی کنٹری تھی جس نے مطلب ان کے خلاف جلوس نہیں نکالے. تو لیکن کہنے سے بات یہ ہے کہ یہ خداوند نے آلریڈی نبوت کی ہے، آلریڈی بتایا ہے کہ یہودیوں کو آخری وقت میں اس نے اپنے گھر لے کے جانا ہے. جتنے بھی یہودی پوری دنیا میں ہیں وہ آخر میں جو ہے اسرائیل میں واپس جائیں گے، اور اگر وہ نہیں جائیں گے، بہت سارے یہودی نہیں جانا چاہ رہے، there is like I don't know how many probably more than a million امریکہ میں سیٹلڈ ہیں، وہ کہتے ہیں ہم خوش ہیں، ہمارے بچے ہیں. اسی طرح سے جب یہ اسیری میں چلے جاتے تھے تو وہاں کہتے تھے اب ہمارے بچے یہاں ہیں، ہماری جائیداد یہاں ہے، ہم سیٹل ہو گئے، ہم کیوں جائیں. تو خداوند ایسا وہاں پلیگ بھیجتا تھا، ایسی وہاں کی اکانومی کر دیتا تھا کہ بھوک پڑ جاتی تھی، کال پڑ جاتا تھا، تو ان کو واپس آنا ہی پڑتا تھا. تو یہ جو ہے پکچر ہمیں دکھتی اولڈ ٹیسٹمنٹ میں، ایسا ہی نیو ٹیسٹمنٹ میں مطلب جب ہم پڑھتے ہیں تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ خدا جی کیا بتا رہے ہیں. یہ آلریڈی ہو چکا ہے یہودیوں کے ساتھ اور پھر سے یہ رپیٹ ہوگا. تو اب جب کہ ان کو جب مطلب آ کے گھیر لیں گے، ان کو ختم کرنا چاہیں گے، تو اس وقت کیا ہوگا. like I said, let's come back. اچھا اب جو بہت سارے فرانس سے آپ کو پتہ یہودی جا رہے ہیں اور دنیا کے ممالک سے جا رہے ہیں، لیکن کہتے ہیں پھر بھی ہم یہاں سیف ہیں، یورپ میں سیف ہیں، ہم یو ایس اے میں سیف ہیں، ہم کیوں واپس ہیں. اب دیکھیں یو ایس کی اکانومی کتنی بری طرح سے مار کھائی ہے اس نے. اب جو ہے پوری انٹرنیشنل جو کرنسی ڈالر بہت جلد ختم ہونے والا ہے. I think there's another ڈیجیٹل کرنسی جو ہے بٹ کوائن، وہ جو دیکھیں ابھی آ گیا ہے، نئی کرنسی آ رہی ہے، ڈالر کی بجائے ریپلیس کرے گا اسے، ہو سکتا ہے یورو سے ریپلیس کر دیا جائے. سو کہنے سے بات یہ ہے کہ وہاں کی اکانومی، جہاں مطلب دنیا کی اکانومی اتنی خراب ہو جائے گی، حالات ایسے ہو جائیں گے، یہودیوں کے لیے لوگ ایسی نفرت اپنے دل میں رکھیں گے، لیکن یہ خدا کی طرف سے ہوگا تاکہ ان لوگوں کو اپنے گھر واپس لے کے آئے. ہاللیلویا. جب نہمیہ کو بھی بتایا گیا کہ اس کو ملنے کے لیے یہودی لوگ آئے تو اس رویا، اس نے خاک سر پہ ڈالی اور خدا کے سامنے رویا، اس نے معافی مانگی کہ خداوند میں بتا میں کیا کروں، میں اکیلا ہوں، میں تو ایک نوکر ہوں، ایک راجا کی خدمت کرتا ہوں، تو میں وہاں کیا کر سکتا ہوں. لیکن پھر پاک روح جی نے اسے تیار کیا کہ وہ واپس آ کے اس نے ہیکل کی دیواریں بنائی. تو خداوند جو ہے حالات کو اس طرح سے بنا دیتا ہے. Can I just speak to somebody؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ بہت سیف ہیں، بہت پروٹیکٹڈ ہیں، آپ کی زندگی بڑی اچھی جا رہی ہے اور آپ کو جس کام کے لیے، جس مقصد کے لیے خدا نے بلایا تھا اسے بھول گئے، تو خداوند آپ کے حالات چینج کرنے والا ہے. آپ کو خداوند کے کلام سے ایسی باتیں ملیں گی کہ خداوند خود بخود آپ کے پاؤں اور آپ کے قدم اس منزل کی طرف پھر سے لے کے جائیں گے. آپ اس دنیا کو چھوڑنے سے پہلے جو خدا نے آپ سے کہا ہے وہ کروا کر چھوڑیں گے. تو یہودی قوم کی جو کہتے ہیں اسرائیل تیرے نصیب ہی عجیب نے، اسرائیل دیاں گلاں ہی عجیب نے، اس کی دیواریں گر جاتی ہے تو کہاں بیٹھا ہے بندہ خدا کا یہودی، اور اسے وہ کہتا کہ جا میری جا کے، خدا کہتا اسے میں تجھے تیار کرتا ہوں، میں تجھے فیور دیتا ہوں، کتنی لکڑی چاہیے، کتنا پیسہ چاہیے، کتنا سونا چاہیے، میں تیرے لیے پرووائڈ کرتا ہوں، تو جا کے ہیکل کی دیواروں کو بنا. اور رات کو کیسے سفراز و نہمایہ چکر لگاتا ہے پورے شہر کا اور کسی کو بتاتا نہیں. عزیزو جس چیز کے لیے، جس مقصد کے لیے خدا نے آپ سے بات کی ہے وہ راتوں کو آپ کو اٹھائے گا اور تیار کرے گا اور اس مقصد کو پورا کروائے گا جو صرف آپ سے ہی ہو سکتا ہے. ہاللیلویا. اور جو مقصد گلوری ٹی وی سے پورا ہونا ہے اسے میں اور آپ چینج نہیں کر سکتے. جو جتنے پارٹنرز ہیں، جتنے ہم لوگ اکٹھے ہو کے اس چینل کو چلا رہے ہیں، ہمارے ہی ہاتھوں سے خدا نے یہ کام کروانا ہے. اے یروشلم تیرے نصیب ہی عجیب نے. ہاللیلویا. بیت لحم شہر دے نصیب ہی عجیب نے جتنے ساڑھے یسو پیدا ہوئے. ہاللیلویا. تو اس وقت یہ جو یروشلم ہے یہ گھیرا جائے گا. کہتے خاص طور پہ جو ایسٹ یروشلم ہے، جہاں مندر ہے، ہیکل ہے، ٹیمپل ماؤنٹ ہے، اس کو جو ہے مین جو ہے گھیر لیا جائے گا، پہلا اٹیک ہوگا. اور یہ انٹرنیشنل کمیونٹی کی جو فورسز ہوں گی، جو بہت بڑی تعداد میں ہوئے گی سرفراز آرمی، وہ اسے گھیر لیں گے. اب کیا ہوگا کہ اسی وقت جو ہے جب گھیر لیں گے سرفراز،
अंदर इमेजिन करें, मतलब कितनी की तैयारी करेंगे, कितना कोई ये सहारा यहूदी लोग लेंगे, सैटेलाइट कर लेंगे, या जो भी आई डोंट नो किस किस किस्म के जो अब हथियार बन चुके हैं, कितना कोई एमिनेशन होगा, कितना को ये मतलब उस जगह में यूज कर सकेंगे, तंग तंग सी गलियों में से कैसे टैंक गुजारेंगे, क्या क्या होगा वहाँ, कैसे मतलब उस यरूशलेम के अंदर मतलब कैसे ये लड़ाई होगी। तो देखते हैं, कहते हैं कि जो उस वक्त जब लड़ाई होगी तो उस वक्त इतनी बड़ी ये प्रॉब्लम होगी और ये लोग कहेंगे अब वक्त आ गया है, अब मजा आएगा इनको खत्म करने का, अब मजा आएगा दुनिया के जो मैप है यानी नक्शे से इनको मिटाने का। लेकिन कहते हैं कि वो दांत पीसेंगे दुश्मन, वो कहेंगे अब मजा आएगा यहूदियों को कत्ल करने का, अब उनका खून बहाने का। वो इतना तैयार हो जाएंगे, इतने फोर्स के साथ वो अंदर एंटर होंगे। तो उस वक्त जब सरफराज ये हो रहा होगा और वो सोच रहे होंगे, मतलब मिलियंस ऑफ लोगों की जो मिलिट्री जो इसको ऐसे घेर लेगी, हाँ इस सरफराज जैसे लॉर्ड जीसस को भी अरेस्ट करने के लिए आए तो कितनी बड़ी लोगों के साथ आए, बड़ी बड़ी अथॉरिटी के साथ, डिक्री के साथ आए, एक कहते हैं कि हाथ में लेकर आए, और हमें हमारे पास ये मतलब क्या कहते हैं देते हैं, डिक्री देते हैं ना, एक लेटर देते हैं कि हमारे पास ये अथॉरिटी है, हम आपको अरेस्ट कर सके। तो जीसस कहते हैं मैं तो तुम्हारे साथ दिन रात फिरता था, मैं तो टेंपल में बिना किसी वजह मतलब बिना किसी मतलब कोई हेजिटेशन के बगैर जाता था। तो तब तो मुझे आपने पकड़ा नहीं, लेकिन रात को चोर की माने तो मुझे पकड़ने है। मुझे भी लगता है कि ये जो अटैक होगा सरफराज रात को होगा, ये चोरी अटैक होगा, पहले उनको बताया नहीं जाएगा। ये चूंकि इतनी नजदीक ये इकट्ठी होनी शुरू फौज हो जाएगी। हिजकियेल के मतलब किताब में लिखा है कि वही बात है, पहले ये कुछ और बता रहे होंगे, लेकिन जब अटैक करेंगे, जो जकरिया 14 में अटैक है, वो अटैक वो है जो कि एकदम से करेंगे। तकरीबन 2 करोड़, मुकाशवा की किताब में लिखा तकरीबन 2 करोड़ फौज चारों तरफ इकट्ठी होके ये बैठ जाएगी, खड़ी रहेगी, पता नहीं बताएंगे नहीं, लेकिन ये अचानक होगा। चूंकि लिखा है देख खुदावंद का दिन आता है जब तेरा माल लूट कर तेरे अंदर बांटा जाएगा। इतना माल लूटा जाएगा, इसराइल पर अटैक करके इसराइल के अंदर घुस के इसका माल लूटा जाएगा। और लिखा क्योंकि मैं सब कौमों को फराहम करूंगा। ये मैं जकरिया नबी का सहीफा पढ़ रहा हूँ अजीज बहनों भाइयों, और 14वां बाब पढ़ रहा हूँ पहली आयत से। दूसरी आयत में क्या लिखा है? क्योंकि मैं सब कौमों को, एक कौम की परम जीतने बात, इसराइल के अलावा सारी कौमें की बात की गई है, सब कौमों को फराहम करूंगा कि यरूशलेम से जंग करे और शहर ले लिया जाएगा और घर लूटे जाएंगे, औरतें बेहुरमत की जाएंगी और आधा शहर असीरी में जाएगा। इस वक्त जो पहला अटैक है उसमें आधा शहर भी कह सकते हैं, यरूशलेम भी कह सकते हैं, और या इसराइल को भी आधा इसराइल ले लिया जाएगा, क्योंकि सीरिया के पास तो पहुंच चुकी है इनकी फौज, और सीरिया को मैदान बनाते जा रहे हैं ताकि इनकी फौज जो है तकरीबन 2 करोड़ सीरिया के ऊपर खड़ी हो जाए, और उसमें चाइना भी अपनी फौज, रशिया, ईरान, इराक, टर्की, सारे ये पीछे से जैसे 67 में चलना शुरू हो गए थे बहुत सारे ममालिक। इस तरीके से अजीज बहनों भाइयों, ये जो लिखा है ये मैं बाइबल मुकद्दस में से, अगर आपको यकीन ना आए तो बाइबल मुकद्दस ये किताब आप ले लें बाइबल, तो उसमें से जकरिया नबी की किताब पढ़ें, उसमें 14वां बाब पढ़ें। ये जो आखिरी अटैक इसराइल पर होने वाला है, सबसे बड़ा अटैक, ये हिटलर के टाइम नहीं हुआ था, ना ही ये फराउन के वक्त में हुआ था, ये आखिरी जो हैवान यानी बीस्ट और एंटी क्राइस्ट के जमाने का ये जो अटैक होने वाला है, इसकी तो बात ही बहुत बड़ी है, चूंकि पूरी दुनिया हिला दी जाएगी। जब हिटलर ने कत्लो गारत की, पूरी दुनिया नहीं हिली, ठीक है? exactly. जब फराउन या हेरोदिस की जब हुकूमत थी तो पूरी दुनिया नहीं हिली, ठीक है ना? कत्लो गारत तो होती रही है, लेकिन अजीज भाई जब मोसेस के टाइम में उनको धकेला गया पूरी दुनिया नहीं हिली। लेकिन ये तो जंग है पूरी दुनिया की, और पूरी दुनिया क्यों लिखा गया? क्योंकि मैं सब कौमों को, अब कौमें ममालिक भी हैं और उन ममालिक में कौमें बसती हैं, और खुदावंद कहते हैं क्योंकि मैं सब कौमों को फराहम करूंगा कि यरूशलेम से जंग करें। किससे करें? यरूशलेम से जंग करें, और शहर ले लिया जाएगा, यानी यरूशलेम शहर ले लिया जाएगा, घर लूटे जाएंगे, औरतें बेहुरमत की जाएंगी, आधा शहर असीरी में जाएगा, लेकिन बाकी लोग शहर ही में रहेंगे। अब वेट
इसमें वेट आ गया है। अच्छा, जब वो होंगे सरफराज तो लिटिल बाय लिटिल थोड़ा थोड़ा करके जो आर्मीज हैं, जो फोर्सेस हैं, वो सरफराज इसके अंदर आना शुरू हो जाएंगी, ठीक है। फाइनली जो यूएन की आर्मी होगी वो घेर लेगी इसको, घेर के अंदर अंदर आ जाएगी, इसमें कोई शक वाली बात नहीं रहेगी, ठीक है। आधा सीरी में चला जाएगा यरूशलेम, आधा और पहले अटैक के बाद अब सीन टोटली बदलने वाला है, ठीक है, ठीक है ना। इतना बड़ा सीन बदलने वाला है कि आप सोच नहीं सकते। हालेलुया। मसीहों के लिए जो बाइबल बिलीवर हैं, जो ईमानदार हैं, अजीज बहनों भाइयों, जो खुदावंद को पूरे तरीके से प्यार करते हैं, पाकीज़ा पाक लोग, सच्चे लोग, रासबाज लोग, उनके लिए खुशखबरी है, क्योंकि जब आधा शहर ले लिया जाएगा तो ये रेस्ट करेंगे लोग। लेकिन खुदावंद कहेगा कि अब बस हो गया। जब ये ले लेंगे सरफराज तो क्या मैं इसको जरा बता दूं कि इसमें जो है जो टोटल यानी कि जब ये यहूदियों पे मतलब कब्जा कर लेंगे, एक तो असीरी में ले लेंगे, अब जो थोड़े से बचेंगे उस वक्त वो सोचेंगे अब क्या होगा सडनली। अब उनका सिंपैन जी, वो उनकी सोच के लिए तो एक बड़ी फिल्म बननी चाहिए कि वो इस्राएली जो आधे रह जाएंगे और इनके शहर में, आधे शहर में खून ही खून होगा, क्योंकि इतनी कत्लो गारत होगी, औरतें बेहुरमत की जाएंगी और शहर ले लिया जाएगा, लूट रहे होंगे। जितनी फौजें दुनिया से आई होंगी वो लूट मार कर रही होंगी। लेकिन उस वक्त सरफराज लेट्स ब्रेक हिम नाउ, सडनली जो है आसमान खुल जाएगा। हालेलुया। तब खुदावंद खुरूज करेगा, आसमान खुल जाएगा, खुरूज यानी निकलेगा। अजीज भाइयों भाई, जो खुदा निकलेगा, जो छोटे छोटे दुनिया के बादशाह निकलते हैं तो कैसा उनका मतलब उनका निकलने का अंदाज होता है। लेकिन जब खुदा खुरूज करेगा, खुदा जमीन से खुरूज करेगा नहीं, अजीज भाइयों आसमान से, वो फॉर वंस एंड ऑल, वो प्रेज एक बार वो जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने आएगा। उन कौमों से लड़ेगा। कौन लड़ेगा? बंदे नहीं लड़ेंगे, खुदा लड़ेगा। वो कहते हैं और उन कौमों से लड़ेगा जैसे जंग के दिन लड़ा करता था। ओल्ड टेस्टमेंट में बहुत सारे वाक़या जब खुदा आगे आगे अपने फरिश्ते भेजता, लश्कर भेजता था और वो लड़ते थे। और चौथी है, उस रोज वो कोहे जैतून पर जो यरूशलेम के मशरक में वाक़या खड़ा होगा। कौन खड़ा होगा? हमारा खुदावंद मसाया खड़ा होगा, खुदावंद यीशु मसीह खड़े होंगे। और कोहे जैतून जब वो खड़े होंगे, जब कहते हैं कि उनके कदम लगेंगे, पहाड़ पर कदम टिकेंगे तो पहाड़ बीच में से फट जाएगा। और उसी पहाड़ को 2000 से ज्यादा साल पहले वो छोड़ कर गए हैं। जीसस उसी पहाड़ पे वापस आएंगे जिसको वो 2000 साल से ज्यादा वो छोड़ कर गए, जैतून के पहाड़ से, जहां से वो गए हैं। उन्होंने कहा था जैसे मुझे जाते हुए देखते हो वैसे ही आते हुए भी देखोगे। इसका मतलब इज कमिंग बैक, ये कंफर्म हो रही है बात कि उसी जगह पे जो माउंट ऑलिव पे जो है हजारों साल बाद आएंगे और उस वक्त यहूदी जानेंगे कि यही वो मसाया। कैसे सरफराज? खुदावंद के हाथ और पांव को सीधे हुए देखेंगे। हालेलुया। When they will see, तो उसके खुदा के आगे वो झुक जाएंगे, उसके कहेंगे कि ये अगली स्कार्स यानी कि ऐसे जख्म सरफराज लगे हुए हैं, तो जब उनको देखेंगे तो उनके आगे झुक जाएंगे। देखे? हाँ जी, दिखा है आगे। ज़करिया 14 अच्छा 13 उसकी 6 पढ़ेंगे। 13:6 पढ़ लेते हैं। इस वक्त जो है 13:6 पूरी होगी, क्योंकि वो खुदावंद के देखें ये क्या जख्म है, ये क्या जख्मों के निशान है हाथों पे, और तब यीशु ने जवाब देंगे। और जब कोई उससे पूछेगा कि तेरी छाती पर ये जख्म कैसे हैं, तो वो जवाब देगा ये वो जख्म हैं जो मेरे दोस्तों के घर में लगे। क्या? जैसे भाला? हाँ जी लगा था। बहन जी फिर मैं इसको पढ़ लेता हूँ 13वां बाब ज़करिया का। अजीज बहनों भाइयों, घबराइए ना। जितनी भी जंग हो, जितने भी मंसूबे बांध दिए जाए दुनिया में, जो प्रोग्राम लिख दिया गया है बिल्कुल ऐसा होगा। मुसीबतें आएंगी, जंग भी होगी, असीरी में भी जाएंगे और औरतों की बेहुरमती होगी, लोग कत्ल किया जाएगा। लेकिन उस रोज गुनाह और नापाकी धोने को दाऊद के घराने यरूशलेम के बशिंदे के लिए एक सोता फूट निकलेगा। 13वां बाब पढ़ रहा हूँ। और रब्बुल फाज फरमाता है, मैं उसी रोज मुल्क से बुतों का नाम मिटा दूंगा और उनको फिर कोई याद ना करेगा। और मैं नबियों को और नापाक रूह को मुल्क से खारिज कर दूंगा। नापाक रूह सोचने वाली नापाक रूह चली जाएगी, कोई बाद में नापाकी के मुतालिक सोचेगा भी नहीं कोई। ठीक है ना? अच्छा जी, सॉरी। और मैं नबियों और नापाक
روح کو ملک سے خارج کر دوں گا. جب کوئی نبوت کرے گا تو اس کے ماں باپ جن سے وہ پیدا ہوا اس سے کہیں گے تو زندہ نہ رہے گا کیونکہ تو خداوند کا نام لے کر جھوٹ بولتا ہے. اور جب وہ نبوت کرے گا تو اس کے ماں باپ جن سے وہ پیدا ہوا اسے چھید ڈالیں گے. اور اس روز نبیوں میں سے ہر ایک نبوت کرتے وقت اپنی رویا سے شرمندہ ہوگا. ہاں جی، اور آگے چلتے ہیں. اور کبھی فریب دینے کو پشمین چادر نہ اڑیں گے بلکہ ہر ایک کہے گا کہ میں نبی نہیں کسان ہوں کیونکہ میں لڑک پن ہی سے غلام رہا ہوں. اور جب کوئی اس سے پوچھے گا کہ تیری چھاتی پر یہ زخم کیسے ہیں تو وہ جواب دے گا کہ یہ وہ زخم ہے جو میرے دوستوں کے گھر میں لگے. رب الفاظ فرماتا ہے اتنا ہی. تو اس دن جو ہے جب جیسس آ جائیں گے مسیح کو یہودی پہچان لیں گے اور اس کے زخموں کو دیکھیں گے. وہ کہیں گے یہ اگلی سکارز جو تجھے ملے ہیں یہ کس نے تجھے دیے ہیں, یہ کون ہے جس کے ہاتھ اور پاؤں پہ نشان ہے ایسے زخموں کے. تو خداوند کہتے ہیں وہ کہیں گے یہ میرے ہاتھ چھدے گئے تھے, میرے اپنوں نے ہی کیا تھا کیونکہ پہچاننے میں دیر لگائی. لیکن خداوند کہتا ہے کہ آگے اس کے سڈنلی جو ہے 2000 سال سے بھی زیادہ جو اندھا پن ہوگا, جو یہودیوں کی آنکھیں بند ہوگی, اس وقت وہ پٹی ان کے آنکھوں سے اٹھ جائے گی اور ان کی آنکھیں کھل جائیں گی. تو وہ کہیں گے اچھا تو ہی جیسس ہے, تو ہی یسوع ہے اور تو ہی مسیح ہے. خداوند کہیں گے ہاں میں ہی تمہارا بچانے والا ہوں, میں ہی یشوع مسیح ہوں. تو کہتے ہیں کہ اس وقت کہتے ہیں کہ سب سے بڑی بیداری ہوگی, سب سے زیادہ لوگ جو روئیں گے اس کے قدموں میں گریں گے اور توبہ کریں گے اور خداوند کے آگے جھکیں گے اور کہیں گے مسیح ہم کتنے بے وقوف رہے, ہم کتنے نادان رہے, ہم کتنے سیلفش رہے, ہم کتنے گھمنڈی رہے, تو مسیح ہے ہمیں معاف کر. اور کیا آپ سمجھتے ہیں مسیح اس وقت معاف نہیں کرے گا؟ مسیح انہیں معاف کرے گا, انہیں گلے لگائے گا اور ان کو کیا کرے گا, ان کی جنگ لڑے گا سرفراز. Then he is going to fight the fight for them. اور کیا کرے گا, جیسے کہا نا کہ بدکاری کو اس ملک سے دور کر دے گا, نکال دے گا سب ٹوٹلی. جب یہ جو ہے کنگ آف کنگز لارڈ آف لارڈ جو ہے, بادشاہ کا بادشاہ, راجاؤں کا راجا, ابن داؤد جو ہے, پھر ان کے لیے جو ہے آخری جو ہے جنگ لڑے گا. یعنی کہ فالس پروفٹ, جھوٹا نبی, مخالف مسیح, یہ جو ریلیجن کے پارٹنر بنے ہوئے ہوں گے اس وقت خداوند انہیں مار بھگائے گا اور ختم کرے گا. اور اس میں جو ہے اور پھر 8ویں آیت میں کیا ہے, اور اس روز یروشلم سے آب حیات جاری ہوگا. یسوع مسیح جب آئیں گے تو آب حیات جاری ہو جائے گا. وہ خود آب حیات کا چشمہ یسوع مسیح خود ہے جس کا آدھا بحر مشرق کی طرف بہے گا, آدھا بحر مغرب کی طرف. ہاللیلویہ. عزیز وقت اجازت نہیں دے رہا کہ ہم اور زیادہ اس میں جائیں کیونکہ اب اتنی ایکسائٹمنٹ ہوگی. جب میں اس کو پڑھ بھی رہی تھی, تیار بھی کر رہی تھی, تو واقعی میری اوپر والی سانس اوپر اور نیچے کی سانس نیچے رہ رہی تھی. لیکن بات کہنے سے یہ ہے کہ واقعی 7 سال کے عرصے کے بعد جب یہ سب کچھ جو ٹینشن بلڈ اپ ہو رہی ہے, یہ آخر میں آخری آرمیگیڈن ایک بڑی جنگ لگے گی جس میں جو ہے خداوند یسوع مسیح آ کے ریسکیو کریں گے. عزیزو, یہودی بھی توبہ کریں گے, وہ بھی خدا کو پہچانیں گے. لیکن آج مجھے اور آپ کو خدا موقع دیتا ہے, اگر آپ یسوع کی پہچان نہیں رکھتے تو اسے اپنے دل میں بلائیں, بائبل مقدس میں پڑھیں, خدا کے کلام کو اپنے گھر میں رکھیں, اس کو پڑھیں, جانیں اور اس کے ساتھ چلنے کی کوشش کریں. اور خدا جو ہے کبھی بھی آپ کو اندھیرے میں نہیں رکھے گا کیونکہ اس نے دنیا سے ایسی محبت کی ہے کہ وہ آپ کو بچانا چاہتا ہے, آپ کے دل میں, آپ کے گھر میں آنا چاہتا ہے. خدا باپ آپ کو بہت برکت دے. آپ دیکھ رہے تھے بائبل کی نبوت. اسی طرح کی ایک اور پروگرام کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہم آپ کے لیے اور آپ ہمارے لیے دعا کرتے رہیں. جے مسیح کی. جے مسیح. شالوم. شالوم.